مشہد میں ایک لال کا دار الشفا بھی ہے، رب کی رضا ہے اس کی رضا وہ رضا بھی ہے، اس در سے جس نے مانگا ہے جو کچھ ملا بھی ہے، روزے سے جس کے کھوتا نہیں رد سوال ہے، وہ بکمال ہے وہ بے مثال ہے جو پھول پھل